كچے دن لایا نا تلے ہوا جو مارے کیتے ہاں تاجی دوشی ہے ہاں واہ ہاں میں گلا دے غلام حضرت گاتی دے ویک ٹک ٹاک دے وچ تاتے ہاتھ نور لام رے تے کرے تے نال کھڑو تری کھا دے بازی ہے ہاں دے ماں بچی دی آئی ہیں بڑی پہ ٹک ٹاک تے بڑی آئی ہیں پہ ٹک ٹاک تلے بھرے نا بوٹیاں تلو لا پوترا او تو تے نگی کی ہوے اے سین کرا ہے کرا کام دے وانا ہاں ویڈیو ہے نا تیاں نال جان دے پاتر اگوا ہے تا نا باغ بڑا بڑا ہے کیمرہ لو کیمرہ کیمرہ پی ہے بچرا کھا موبائل ٹھیک ہے پر کیمرہ نال نہ رزلٹ نہیں ملدا او نہ صحیح موبائل 4 کے لینے کیمرہ ہی 4 کے لینے حالانکہ موبائل باہر کا مرے نے اچھا موبائل والا رزلٹ اپ موبائل گتا ہے کہ نہیں جگہ مرے نہ بٹن دی پوچھ حالانکہ بیا موبائل ہوا میں رکھے وہ 4 دن بالا ختم کر کے لاد رکھے او در زیادہ رزلٹ رزلٹ نہیں صحیح ہے موبائل اپ دو اور کیمرہ کم نہ رہے تو موبائل دیو لڑکی
ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਹਾਲੇ ਬਧਾਈ ਹੋਣੀ ਆ ਭਈਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਭਈਆਂ ਹਾਂ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਚੱਲ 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 ਚੱ